नाज़रीन, इस्लाम आबाद के अस्पताल पेम्स में हादसा रूनुमा हुआ। इस हादसे की तफसीलात सब ने देखी, सबको पता है। हमने इससे सबक क्या हासिल करना है, ये इस वक्त सबसे बड़ा सवाल है। ये हादसा ऐसे होता तो ना होता, ऐसे होता तो ना होता, इस पर भी बात होनी चाहिए। लेकिन इस पर बात होनी चाहिए कि इन मसाइल का, इन हादसात की मुस्तकिल रोकथाम क्या है। क्या हम वक्ती तौर पे एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगा के किसी भी हादसे को हशप कर देंगे, या फिर इन हादसात को रोकने के लिए मौत से उनके लखते जिगर छीनने के इन वाक़यात के सद्दबाब के लिए कोई मुस्तकिल इक़दामात भी करेंगे। तो इसका जायज़ा लेते हैं मियां ताहिर। देखें, इस्लामाबाद कहने को आज जब ये हादसा हुआ है तो बहुत से लोगों ने बहुत सी बातें की। वो कहते हैं ना, जितने मुंह उतनी बातें। अब ये बातें करने का मौका भी था और कुछ लोगों ने कुछ गैर ज़रूरी बातें भी की, लेकिन खैर हादसा ही ऐसा है कि लोग बातें कर रहे थे और कुछ सुनने वाली थी, कुछ नहीं सुनने वाली थी। एक बात जो की गई वो ये थी कि 900 मरबा किलोमीटर का इलाका और इतनी बड़ी वफाकी हुकूमत, वो उसको कंट्रोल कर नहीं सकती, और आप चले हैं यूनिट्स बनाने, आप चले हैं सूबे बनाने। अच्छा, यही एक सवाल अपने अंदर एक जवाब रखता है अगर कोई इसको गौर से देखे। देखें, इसमें कोई शक नहीं है कि एक शहर है, इस्लामाबाद शहर है, और वहाँ पे वफाकी हुकूमत है और सबसे बड़ी हुकूमत है, बड़ी मशीनरी है, सरकारी मशीनरी है, इतने सारे ब्यूरोक्रेट्स बैठे हुए हैं, बहुत कुछ है। तो फिर ये जो इंतज़ामी गलतियाँ हैं या कोताहियाँ हैं, ये क्यों हो जाती हैं? तो ये है असल में पॉइंट, ये सोचने की बात है। इसको अगर अपने ज़ाविया नगाह की बात है कि आपने अगर तो सिर्फ बात बराए बात यानी तनकीद बराए तनकीद करनी है तो करते रहिए। अगर तनकीद बराए इस्लाह करनी है तो फिर सोचने का ज़ाविया ये होगा, ये बड़ा छोटा सा शहर, ये इतनी बड़ी हुकूमत से कंट्रोल नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि वो हुकूमत इस शहर को कंट्रोल करने के लिए है ही नहीं। जो वफाकी हुकूमत है उसके पास तो अपने दसियों बल्कि बीसियों काम हैं कि जिसमें उसने पूरे मुल्क की जो पॉलिसीज़ हैं, खारजा पॉलिसी है, दफा है, सो एंड सो ऑन, क्या क्या वो उसने नहीं देखना। तो क्या वो वफाकी दारुल हुकूमत के हॉस्पिटल को पूरी तरह से, पूरी ज़िम्मेदारी से देख सकती है, देख पाती है, देख पाएगी? आइंदा भी नहीं हो सकता। हमारा यही तजर्बा है। हमारा एक तजर्बा, ये आज की बात नहीं है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आज जब अजलास कर रहे थे तो मेरे जहन में उस वक़्त आ रहा था कि वज़ीर आज़म साहब जब वज़ीर आला थे पंजाब के, उस वक्त भी एक वाक़या रूनुमा हुआ था, और वो हुआ था सरफसद अस्पताल में, और इसी तरह नर्सरी में हुआ था। उसमें भी कुछ बच्चे जाँ बहक हो गए थे। और हमारे माजी करीब की बात है, साहिवाल में हादसा हुआ, वहाँ भी नर्सरी में हुआ था, वहाँ भी बच्चे जाँ बहक हुए थे। सरगोदा में भी हुआ था, गिनते चले जाइए। और फिर और अस्पतालों में, ख़ास तौर पे पाकपतन, मुल्तान, इन अस्पतालों में आग लगने के वाक़यात अभी माजी करीब की बात है। इसकी वजूहात क्या है, इस पर भी मैं बात करूँगा कि क्या वजह है। लेकिन असल वजह ये है कि ये अगर यही हमारे इंतज़ामी यूनिट छोटे हों, अगर इस्लामाबाद एक किसी हुकूमत के मातहत हो, एक इंतज़ामी यूनिट के मातहत हो, जो वहाँ की मुकामी हुकूमत हो, तो वो क्या करेगी? वो अपने वफाक की बाकी जो काम है, जितनी वफाक की यहाँ पे हर चीज़ बैठे हुए हैं, वहाँ पे अदारे बने हुए हैं, उनसे उनके अलावा अपना काम करेगी। यानी कि वो शहरी अमूर पर जो लोगों के सिविक फैसिलिटीज़ हैं उन पर तवज्जो देगी, वो अस्पतालों का सही तौर जायज़ा लेगी, वो उनका ऑडिट कराएगी हर 6 महीने बाद या साल बाद जब भी ज़रूरत होती है। पूरी दुनिया में तरीका करता है कि अस्पतालों के ऑडिट कैसे होते हैं, तो वो उस तरह से करवाएगी। वो देखेगी कि अस्पताल की वायरिंग जो है वो पुरानी तो नहीं हो गई, अस्पताल की वायरिंग कब से हुई है, कब से ये अस्पताल बना हुआ है, कब से ये इक्विपमेंट पड़ा हुआ है जो कि 24 घंटे चलता है। ये जो इनक्यूबेटर्स होते हैं जहाँ बच्चे पड़े हुए थे, ये 24 घंटे चलते हैं, पूरे साल के 24 घंटे, इनकी कोई छुट्टी नहीं होती। वहाँ लगे हुए एसी जो हैं वो भी 24 घंटे चलने हैं। तो जब वो चलने हैं तो जाहिर है कि वो किसी वक्त
خراب بھی ہو جاتے ہیں، اور جب خراب ہوتے ہیں تو اگر ایسا کوئی واقعہ ہو تو حادثہ ہو جاتا ہے۔ تو اس کا طریقہ کار یہ نہیں ہے کہ ہاں ہو جاتا ہے، نہیں، اس کا کوئی انتظام ہوتا ہے، کوئی نگرانی کرتا ہے۔ تو نگرانی کون کرتا ہے؟ جس کی ذمہ داری ہوتی ہے، اور ذمہ دار موجود ہو تو ہوتا ہے نا، وہ ذمہ دار ہوتا ہے جو جواب دہ ہوتا ہے۔ اگر اسلام آباد کا انتظامی یونٹ موجود ہو، اس کی ایک اپنی حکومت ہو، وہ اپنے اسلام آباد کے شہریوں کو ووٹوں سے یا ان کی نمائندگی کر رہی ہو، پھر وہ ان کو جواب دہ ہو، پھر وہ اپنے سارے کام کرے گی، توجہ سے کرے گی، ہاسپٹل کا جائزہ لے گی، جو سالانہ یا سہ ماہی جس طریقے سے جائزہ لینا، آڈٹ کروانا، وہ آڈٹ کروائے گی۔ اور یہی نہیں ہے بلکہ سیکیورٹی کا بھی آڈٹ کروائے گی، کیونکہ بہت سے واقعات سیکیورٹی ریلیٹڈ بھی ہوتے ہیں۔ تو یہ اصل میں اب دیکھیں اسی طرح ساہیوال لاہور سے کتنا دور ہے، اور پھر سرگودا، اور پھر ملتان، جن شہروں کا میں نے ذکر کیا ہے کہ یہاں یہ واقعات ہو چکے ہیں۔ تو اگر وہاں کے جو یونٹس ہیں وہ چھوٹے ہوں گے تو ان کی توجہ زیادہ ہوگی، وہ لوگ وہاں کے لوگوں کو جواب دہ ہوں گے۔ اب آپ کیا کہیں گے کہ دیکھیں جی ہم تو اتنی بڑی حکومت چلا رہے ہیں، وزیر اعظم پاکستان اور اس کے بعد نیچے سارے، اور جو وزارت صحت ہے وہ، تو یہ ہم اور مطلب کیا کیا دیکھیں؟ تو حادثات ہیں تو حادثات تو ہو جاتے ہیں، حادثات ہو جاتے ہیں، حادثات نہیں ہونے چاہیے، حادثات ہونے کے لیے نہیں ہوتے کہ ہونے ہی ہونے ہیں، جہاں نہیں ہوتے وہاں نہیں ہوتے، یہ کوئی جواب نہیں ہے۔ اس کا ایک ہی حل ہے، وہ یہ حل ہے کہ آپ چیزوں کو، ان کی گورننس کو بہتر کرتے چلے جائیں، اور بہتر گورننس جو ہے وہ دور ڈسٹینسز سے نہیں ہوتی، وہ بڑھتی ہوئی آبادی اور پھر اوپر ہماری بیوروکریسی۔ آج میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، آپ حیران ہوں گے اس بیوروکریسی کے جو گل چھڑے وہ کس طریقے سے، وہ گل چھڑے تو وہ اڑاتے ہی ہیں، وہ کس طریقے سے ہمارے ساتھ کس طرح سے کھیلتے ہیں۔ واقعہ اسلام آباد میں ہوا ہے، پیمز میں، اور پنجاب کی بیوروکریسی نے فوری طور پہ، یہ اس کام میں بڑے تیز ہیں، بڑے الرٹ ہیں کہ اپنی جان کیسے بچانی ہے، یعنی کہ اپنی سکن سیو کرنی ہے۔ انہوں نے کیا کیا ہے؟ انہوں نے یہاں پہ جو دونوں وزارتیں ہیں، ہماری اسپیشلائزڈ ہیلتھ پنجاب اور جو پرائمری ہیلتھ پنجاب ہے، اس کے جو بابو بیٹھے ہوئے ہیں اوپر، جو دونوں سیکرٹری بیٹھے ہیں، ان دونوں نے فوری طور پہ اپنے فائلوں سے ایک نوٹس نکالا، جھاڑا اور اس کو جاری کر دیا۔ اور نوٹس میں کیا لکھا ہوا ہے؟ تمام اسپتالوں کو نیچے لکھ کے، وہ لکھا ہی ہوتا ہے پہلے سے، ڈرافٹڈ ہوتا ہے، اس پہ دوبارہ سے تاریخ ڈالی اور اس کو جاری کر دیا کہ بھئی اپنے جائزہ لیں، اپنے وہاں پہ جو معاملات ہیں، آپ کی سیکیورٹی، آپ کی وہ ارینجمنٹس، آپ کی نرسریز، آپ کی ایمرجنسیز، اس کا جائزہ لیں، کہیں ایسا کوئی واقعہ نہ ہو جائے۔ اچھا، اب اس کا مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے اللہ نہ کرے کہ اس طرح کا کوئی واقعہ پھر ہو جائے، جو کہ ہمارے ہاں ہوتے رہتے ہیں۔ تو پھر وہ جب کوئی بیٹھے گا، کوئی پولیٹیکل باس، اور پھر یہ ایک لمبی چوڑی بیوروکریسی سامنے بیٹھی ہوگی، اور وہ پوچھے گا کہ کیا آپ نے کیا ہے، ابھی تو ایک واقعہ ہوا ہے، خدا نخواستہ آپ نے کیا سبق سیکھا ہے؟ تو وہ کہیں گے سر ہم نے بالکل اسی وقت ہم نے نوٹس جاری کر دیا تھا۔ یہ ہے بیوروکریسی، یہ نوٹس جاری کرتے ہیں، یہ اپنے سکن سیو کرتے ہیں، یہ ایکچول میں جا کے کام نہیں کرتے جو ان کا کام ہے۔ اب کیا نوٹس جاری کرنا بیوروکریسی کا ہی کام رہ گیا ہے؟ ان کو نہیں پتا کہ ہاسپٹلس کا آڈٹ کیسے ہوتا ہے؟ ایک نوٹس کو تو کوئی بھی آگے جا کے کوئی مطلب وہ پہنچتا ہے کہ نہیں پہنچتا اس ٹیبل تک، اور پہنچتا بھی ہے تو اس پہ کوئی کتنا سیریس لیتا ہے؟ آپ صرف اپنا سے اتار کے اس کے گلے میں ڈالنا چاہتے ہیں۔ بھئی ایک ہاسپٹل کا آڈٹ کرانے کا ایک روٹیشن ہے نا، روٹیشن بھی کرائیں نا آپ، لیکن صرف اور صرف نوٹس جاری کرنے پہ انہوں نے فوری طور پہ اپنا کام پورا کر دیا تاکہ آئندہ ان کو کوئی پوچھ نہ سکے۔ تو یہ ہے یہ بیوروکریسی۔ اس بیوروکریسی کے چنگل میں پھنسا ہوا پاکستان اور اتنے بڑے صوبے اور بڑھتی ہوئی آبادی، اس کو جب تک ہم نے ری تھنک نہ کیا، اپنی روش نہ بدلی، اور یہ جو سٹیٹس کو سو کالڈ ہے، جو لوگ طاقت کے ارتکاز کو پسند کرتے ہیں، انہوں نے اپنی سوچ کو نہ تبدیل کیا، یہ اسی طرح کے معاملات اسی طرح چلتے رہیں گے۔ ان سے بچنا ہے تو پھر ہمیں انقلابی اقدامات کرنے پڑیں گے، یہ بنیاد سے چیزیں جو ہیں ان کو دوبارہ سے صحیح کرنا پڑے گا۔ مقصد یہ
یہ اگر کہا جائے کہ یہ سسٹم نہیں چل رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سسٹم کو آپ ہی بدل لیں. یہ نہیں ہے کہ کوئی آگے بدلے یا کوئی اور کوئی ڈنڈے کے زور پہ، آپ بدل لیں. لیکن اس طرف سوچ ابھی تک نہیں ہو رہی اتنے بڑے حادثات اور سانحات کے باوجود. تو یہ وقت ہے سب کو کہ اس پہ سوچیں، غور کریں اور وہ کریں جس کی ضرورت ہے. اجازت دیجیے.